بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم حسیبہ اینڈ ہادیہ فیشن کے پیارے ویورز, کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. آج آپ کے لیے بہت خوبصورت اپلیک ورک ڈریس ڈیزائن لے کر آئی ہوں. اپلیک ورک سندھ کا بہت ہی مشہور اور بہت ہی خاص سٹائل ہے ڈریس کی امبرائڈری کرنے کا. وہاں پر بہت ہی خوبصورت طریقے سے ڈریسز کو تیار کیا جاتا ہے. نیک ڈیزائن, دامن ڈیزائن, سلیو ڈیزائن, ٹراؤزر ڈیزائن یا پھر فل کرتی پر اس طرح کی ایپلک ورک, تو دوسری امبرائڈری کی طرح یہ بھی بہت ہی خوبصورت لگتا ہے ڈریسز پر. آپ یہ کلر میں بھی بنوا سکتے ہیں اور زیادہ کلر میں بھی. اس طرح فل کرتی پر بھی آپ بنوا سکتے ہیں. اس طرح کے ڈریس پہنے ہوئے بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں. اس کے علاوہ آپ اس کی بیڈ شیٹ بھی بنوا سکتے ہیں, کشن بھی بنوا سکتے ہیں اور چادریں وغیرہ بھی بنوا سکتے ہیں. تو بہت ہی خوبصورت کلر کمبینیشن کیے گئے ہیں, بہت ہی زبردست لگ رہے ہیں. آپ بھی اس طرح کے ڈریسز بنوائیں اور پہنیں, یقیناً آپ پر بہت سوٹ کریں گے. تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اور یقیناً اچھی لگی ہوگی تو پلیز لائک اور شیئر کر دیں, اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور دبایا کریں. Thanks for watching. Allah Hafiz. Fi Amanillah.